जी गया 100 साल भी तो आखिरश क्या पाएगा, आदमी जिंदा है जब तक रोएगा पछताएगा, आदमी जिंदा है जब तक रोएगा पछताएगा। शेर सुनिए, बड़ा अच्छा शेर है, सुना। गर हुनर है आईने में अक्सर सूरज का उतार, फरमाइए गर हुनर है आईने में अक्सर सूरज का उतार, खुद ब खुद दुनिया में जीने का सलीका आएगा, खुद ब खुद दुनिया में जीने का सलीका आएगा। रास्ते ही खुद करेंगे काफिलों का फैसला, रास्ते ही खुद करेंगे काफिलों का फैसला, रहबरों के हौसलों का खुद पता चल जाएगा। शुक्रिया। हासिल कदर शेर है, बड़ा अच्छा शेर है, मौलाना मियां देखिए। चंद आहें चंद आंसू और एहसास गुनाह, चंद आहें चंद आंसू और एहसास गुनाह, कब्र में इसके सिवा, कब्र में इंसान क्या इसके सिवा ले जाएगा, कब्र में इंसान क्या इसके सिवा ले जाएगा। और शेष मक्ता सुनिए, क्या किसी को हम बुरा इस दौर में जाहिद कहे, क्या किसी को हम बुरा इस दौर में जाहिद कहे, अरे ये तमाचा तो मगर खुद अपने मुंह पर आएगा, ये तमाचा जाहिद साहब ने बहुत उम्दा अशार सुनाए। इधर नौजवानों में कुछ लोगों ने बहुत उम्दा शायरी की, जिनमें से एक नाम उबैद आज़मी का है। उबैद आज़म आज़मी बहुत अच्छे शेर कहते हैं। नौजवानों में आजकल, मैंने पहले भी कहा, बहुत अच्छा शेर कहने वालों में से एक उनका नाम भी है। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं, अपने अशार से नवाजें, और जनाब रफ़त खान से गुजारिश है कि वो अपने मेहमान शायर की खिदमत में फूल पेश करें। गजल से पहले चंद अशार मुलाजा फरमा लें। ये आंधी चली बादल उठे बरसात हुई है, आंधी चली बादल उठे बरसात हुई है, एक दिन के लिए कितनी बड़ी रात हुई है। आंधी चली बादल उठे बरसात हुई है, एक दिन के लिए कितनी बड़ी रात हुई है। और जिनसे कभी मिलने को तबीयत नहीं कहती, जिनसे कभी मिलने को तबीयत नहीं कहती, अक्सर उन्हीं लोगों से मुलाकात हुई है। जिनसे कभी मिलने को तबीयत नहीं कहती, अक्सर उन्हीं लोगों से मुलाकात हुई है। और ये दो अशार कि एक उम्र फिराके यार में रोकर हंसना हंसाना आया है, एक उम्र फिराके यार में रोकर हंसना हंसाना आया है, कुछ तल्ख जमाने बीते हैं तब अपना जमाना आया है। एक उम्र फिराके यार में रोकर हंसना हंसाना आया है, कुछ तल्ख जमाने बीते हैं तब अपना जमाना आया है। अंदाजो अदा से डरते हैं, हर गाम संभल कर चलते हैं, अंदाजो अदा से डरते हैं, हर गाम संभल कर चलते हैं। जब दिल का सफीना डूब गया तब बचना बचाना आया है, जब दिल का सफीना डूब गया तब बचना बचाना आया है। और बहरे तवील में चंद अशार बर्दाश्त कर लें कि शादो नाशाद भी, शादो नाशाद भी, सैदो सैयाद भी, फख्रे अजदाद भी, कैसो फरहाद भी, खाना आबाद भी, खाना बर्बाद भी, तेरी चाहत में हम जैसे आजाद भी। शादो नाशाद भी, सैदो सैयाद भी, फख्रे अजदाद भी, कैसो फरहाद भी, खाना आबाद भी, खाना बर्बाद भी, तेरी चाहत में हम जैसे आजाद भी। दे दिया कर वफाओं की कुछ दाद भी, सुन लिया कर कभी दिल की फरियाद भी, कर लिया कर हमें तू जरा याद भी, इस तरह भूल जाना बुरी बात है। कर लिया कर हमें तू जरा याद भी, इस तरह भूल जाना बुरी बात है।
اور رزم بھی ہیں، ہمیں بزم بھی ہیں، ہمیں قلب بھی ہیں، ہمیں چشم بھی ہیں، ہمیں شوق بھی ہیں، ہمیں عزم بھی ہیں، ہمیں نثر بھی ہیں، ہمیں نظم بھی ہیں، ہمیں خاص بھی ہیں، ہمیں عام بھی ہیں، ہمیں صبح بھی ہیں، ہمیں شام بھی ہیں، ہمیں پھر گرفتار عالم بھی ہیں، ہمیں ہم سے آنکھیں چرانا بری بات ہے۔ رزم بھی ہیں، ہمیں بزم بھی ہیں، ہمیں قلب بھی ہیں، ہمیں چشم بھی ہیں، ہمیں شوق بھی ہیں، ہمیں عزم بھی ہیں، ہمیں نثر بھی ہیں، ہمیں نظم بھی ہیں، ہمیں خاص بھی ہیں، ہمیں عام بھی ہیں، ہمیں صبح بھی ہیں، ہمیں شام بھی ہیں، ہمیں پھر گرفتار عالم بھی ہیں، ہمیں ہم سے آنکھیں چرانا بری بات ہے۔ اور منتخب صاحبان لقب مستحب خاص والی نسب بے ادب با ادب بے غضب با غضب سر بکف جاں بلب پوچھتے ہیں یہ سب۔ منتخب صاحبان لقب مستحب خاص والی نسب بے ادب با ادب بے غضب با غضب سر بکف جاں بلب پوچھتے ہیں یہ سب۔ غم ہے کیا روز و شب کیا ہے شوق و طلب کوئی روتا ہے کب بے سبب کھولیے اپنے لب اے عبید اعظم اب دل کے غم کو چھپانا بری بات ہے۔ عبید کو کم از کم آپ کی تالیوں کی گونج سنائی دی تھی، یہ کچھ دیر اور ٹھہرتے۔ اتنی تالیاں پہلی بار بجی تھیں آپ کی طرف کہ شمار ہے کوئی بھلا ذرا سی بات کا، شمار ہے کوئی بھلا ذرا سی بات کا، وہ مانتے رہے برا ذرا سی بات کا۔ شمار ہے کوئی بھلا ذرا سی بات کا، وہ مانتے رہے برا ذرا سی بات کا۔ اور یہ دور دل کا دور ہے تبھی تو لطف اور ہے، یہ دور دل کا دور ہے تبھی تو لطف اور ہے، بڑے خطوط کا ذرا سی بات کا۔ یہ دور دل کا دور ہے تبھی تو لطف اور ہے، بڑے خطوط کا ذرا سی بات کا۔ اور یہ دل ہے اس میں دفن ہے کری ہو تلخ تجربے، یہ دل ہے اس میں دفن ہے کری ہو تلخ تجربے، برا نہیں یہ مانتا ذرا سی بات کا۔ یہ دل ہے اس میں دفن ہے کری ہو تلخ تجربے، برا نہیں یہ مانتا ذرا سی بات کا۔ اور طویل تر حکایتیں جو عمر بھر کہا کیے، طویل تر حکایتیں جو عمر بھر کہا کیے، سمجھ نہ پائے ماجرا ذرا سی بات کا۔ طویل تر حکایتیں جو عمر بھر کہا کیے، سمجھ نہ پائے ماجرا ذرا سی بات کا۔ اور عزیز تر ہے زندگی عبید اعظم اعظمی، عزیز تر ہے زندگی عبید اعظم اعظمی، خیال کیجئے ذرا سی بات کا۔ شمار ہے کوئی بھلا ذرا سی بات کا، وہ مانتے رہے برا ذرا سی بات کا۔ صاحبان، ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے عبید اعظم اعظمی کو۔ ہماری اس محفل کی رونق بڑھانے کے لیے آج تشریف لائے ہیں جناب استاد یعقوب حسین خان صاحب، جناب غلام حسین خان صاحب، جناب شبیر گلابی ہمارے درمیان موجود ہیں، جناب پنکج شاہ ہمارے درمیان موجود ہیں، جناب آلوک صاحب تشریف رکھتے ہیں، اور استاد شمیم احمد صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں۔ میں دلرن اکیڈمی آف میوزک اینڈ فائن آرٹس کی جانب سے اپنے تمام مہمان کا استقبال کرتا ہوں، انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، اور ان سے میری درخواست ہے کہ وہ براہ کرم آگے کی نشستوں پر، آگے کی سیٹس پر تشریف لے آئیں۔ اور یہ ایسے نام ہیں جو سنگیت کا، جو میوزک کا ذوق اور شوق رکھتے ہیں۔ یہ نام ان کے لیے نئے نہیں ہیں، یہ نام بہت ایسے نام ہیں جن کو اچھی طرح لوگ جانتے ہیں۔ آپ سب کی تالیوں کی گونج میں، گڑگڑاہٹ میں ان تمام حضرات کا سواگت کرتا ہوں، اور ان سے میری درخواست ہے کہ وہ براہ کرم آگے تشریف لائیں۔
اور شعری سفر کی ہم پھر سے شروعات کرتے ہیں. بمبئی میں اس وقت جو لوگ اچھا شعر کہہ رہے ہیں ان میں ایک